وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل نیم انفو سے میں ہوں شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے وافد. اگر آپ کا نام وافد ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹے سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام وافد رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم وافد نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک وافد کی جانب. وافد کی اردو املا میں جو حرف استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں واؤ، الف، فے اور دال، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ WAFED یا WAFID کے ساتھ اس کے سپیلنگ کیے جاتے ہیں. جنسی طور پر وافد نام لڑکوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق وافد نام کا بنیادی تعلق عربک زبان سے ہے. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق اس کا خوش قسمت نمبر 4 کو سمجھا جاتا ہے. خوش قسمت ایام میں جمعرات اور سوموار کے دن شامل ہیں. خوش قسمتی کے کلرز میں سبز اور جامنی کلر شامل ہیں. خوش قسمتی کا پتھر جامنی پتھر ہیں. خوش قسمتی کی دھات تانبا اور لوہا ہیں. علم الاعداد اور علم جفر کے ماہرین کے مطابق یہ چیزیں آپ کی پرسنالٹی کو بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہیں، جبکہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان چیزوں میں ایسی کوئی خاصیت نہیں پائی جاتی. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک وافد نام کے مطلب کی جانب. تو وافد کا مطلب ہوتا ہے قاصد، پیغام لے کر آنے والا. اگر آپ کا نام وافد ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنے بیٹے کا نام وافد رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح اور فرما بردار بنائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.